यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल को लाइक करने का, सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत शुक्रिया। और यकीन करें कि बहुत ज़्यादा खुशी होती है जब आप अपनी लकीरों के नाम बताकर भेजते हैं कि हम देख रहे हैं, ये हो रहा है, आपकी लकीरें देखी हैं, ऐसा हुआ ऐसा हुआ। यकीन करो बहुत खुशी होती है क्योंकि आपको लकीरों के नाम भी पता चल गए। और अब जो अच्छे पामिस्ट हैं उसके अलावा यानी जो 2 नंबरी पामिस्ट हैं वो आपकी हवा से भी दूर भागेंगे इंशाअल्लाह। जो आपको वहम में मुतला कर देते थे, परेशान कर देते थे, वो आपसे दूर भागेंगे। तो प्यारे दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि बदकिस्मत हाथ या बदकिस्मत लोगों का हाथ। ठीक है, तो मैं आपको हाथ की लकीरें बना के बताता हूँ कि ये लोग अपनी ही वजह से दुश्मनियाँ पैदा कर लेते हैं और अपने इर्द गिर्द चारों तरफ ख़तरात के बीच में अपने आप को गिरते चले जाते हैं और इसी तरह एक दिन वो ख़त्म भी हो जाते हैं। लेकिन अगर किसी के हाथ में इस तरह की लकीर है, अगर वो हल चाहते हैं तो अपनी सोच को, अपने वसवसों को, इन चीज़ों को बदलें। अपनी सोच बदलेंगे, अपना इरादा बदलेंगे, अपनी नीयत बदलेंगे और अपने आप को अगर आप बदलेंगे तो यकीन करें कि आप भी कामयाब लोग हो जाएंगे। जो कहते हैं बदनसीब, उनको आप खुश नसीब बनकर दिखाएंगे। तो हमारे प्रोग्राम का मकसद भी ये होता है कि आपको इसका रास्ता भी बताना कि किस तरह इसका हल किया जा सकता है और किस तरह हल नहीं किया जा सकता। तो कुछ लोगों के हाथ में ये देखें, ये है ज़िंदगी की लकीर, ये है दिमाग की लकीर और ये है दिल की लकीर। ठीक है, या ये तीनों लकीरें एक साथ यहाँ से आगाज़ कर रही हैं, ये ना इस तरह से आगाज़ कर रही हैं एक साथ, यानी दिल की लकीर, दिमाग की लकीर, दिल की लकीर, दिमाग की लकीर और ज़िंदगी की लकीर, तीनों अगर एक जगह से शुरू हो रही हैं या एक तरह से शुरू हो रही हैं तो ये एक अच्छी अलामत नहीं होता। इससे ये होता है कि ये लोगों को बदकिस्मत क्यों कहा गया है कि बदकिस्मत इसलिए कहा गया कि इनके अखलाक में, मिजाज में, हर चीज़ में फ़र्क होता है। ठीक है, आपने कुछ लोग देखे होंगे ज़रा सी बात में खामख़ा गुस्से में आ जाएंगे, ज़रा सी बात से आपसे लड़ना शुरू कर देंगे, लेकिन वो ये समझते हैं कि हमने कोई बहादुरी का मुज़ाहरा किया या कुछ ऐसा किया। वो किसी की लड़ाई, किसी का झगड़ा हो रहा होगा तो ये बीच में कूद पड़ेंगे। अब जिनका झगड़ा हो रहा है उनमें से कैरेक्टर निकल जाएगा और उनका आपस में झगड़ा हो जाएगा। इनकी ज़िंदगी इसी तरह से ही गुजर जाती है क्योंकि इनकी ये जो लकीरें हैं तीनों एक मुकाम से शुरू होती हैं। ठीक है, जैसे आप ये देख लें, ये मैं अलग से बना के आपको बताता हूँ कि तीनों लकीरों का आगाज़ एक जगह से हो रहा है। तीनों लकीरों का जब आगाज़ एक ही जगह से हो तो ऐसे लोग इखलाक, मिजाज और आदत की वजह से दूसरों से मुख्तलिफ होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर 2 अफराद आपस में उलझ पड़े हैं या 2 अफराद आपस में लड़ पड़े हैं तो हम दूर से देखते हैं या कोशिश करते हैं कि उनको छुड़ाने की कि छुड़ा दें, क्योंकि ये हम पे फ़र्ज़ है कि हम मुसलमान होने के नाते या इंसान होने के नाते हम उसको यानी उनके झगड़े को ख़त्म करें, रफ़ा दफ़ा करें, ये भी एक इबादत है। लेकिन ये जो अफराद होते हैं क्या करते हैं कि खामख़ा जाके उलझ पड़ते हैं उनसे। अच्छा, जिनका झगड़ा हो रहा होता है वो ख़ुद साइड हो जाते हैं या आपस में उलझ जाते हैं। ठीक है, और ये वही लोग होते हैं कि जो हर कदम पे कोई ऐसी बात, कुछ ऐसा कर देते हैं जिससे अगले का दिल दुख जाता है या अगले के दिल में वो बात रह जाती है। इस तरह ये अपने इर्द गिर्द चारों तरफ से ख़तरात जमा करते रहते हैं और एक दिन इन्हीं ख़तरात के बीच में ख़ुद भी कूच कर जाते हैं, क्योंकि इनके दिल का जो मसला होता है वो भी बहुत ज़्यादा वो होता है। और दूसरा, ये ज़रूरत से ज़्यादा कमज़ोर भी होते हैं, यानी इनके अंदर ब्लड की भी कमी होती है और इनकी जान बॉडी भी कोई अच्छी नहीं होती। और अच्छा है कि इनकी जान बॉडी अच्छी ना, अगर इनकी जान बॉडी अच्छी हो तो ये राह चलते लोगों को यानी थप्पड़ मारें या मुक्का मार के गिराते चले जाएं या कई लोगों को दिन में मारें, कूटें। तो अगर इस तरह की लकीर आपके किसी दोस्त या किसी अजीज़ के हाथ में है कि तीनों लकीरें एक मुकाम से शुरू होती हैं, यानी दिमाग की, ज़िंदगी की और दिल की लकीर, तीनों अगर एक मुकाम से शुरू होती हैं तो इन अफराद के लिए चाहिए, बेहतर ये है कि कोशिश करें अपनी शख्सियत को बदलने की, अपने मिजाज को बदलने की। अगर ये चाहें तो यकीन करना कि ये बदल सकते हैं, और अगर ये बदल गए तो इनकी दिमागी सलाहियतें बहुत अच्छी होती हैं।
یہ ہر کام میں کودنا جانتے ہیں، جیسے جھگڑوں میں، لڑائی جھگڑوں میں کود پڑتے ہیں نا، اسی طرح یہ کسی بھی کام میں کود پڑے. مثال لے موٹر بنانے کے کام میں کود پڑے تو سمجھو موٹر بنانا سیکھ جائیں گے. اگر گاڑی چلانے کا وہ ہے تو وہ سیکھ لیں گے. کوئی بھی کام ہو، کیونکہ یہ تو ہر کام کر سکتے ہیں. اور ایسے لوگ پھر ہر فن مولا ہوتے ہیں، لیکن اپنے پہ توجہ دیں، اپنا غصہ، اپنے جذبات، اپنے مزاج کو بالکل الگ تھلگ کر لیں لوگوں سے. اور ایسے لوگ آدم بیزار ہوتے ہیں، ان کے دوست بھی بہت کم ہوتے ہیں، کیونکہ دوست ان کے مزاج سے ڈرتے ہیں کہ یار کس وقت یہ ہم سے لڑ پڑیں، کس وقت ہمارے ساتھ الٹی سیدھے باتیں کرنے لگ جائیں. تو پیارے دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. اپنے ہاتھ کو اور اپنے دوستوں کے ہاتھ، عزیزوں کے ہاتھ کو دیکھیں کہ اگر اس طرح کا ہے تو اگر آپ کے اپنے ہاتھ میں اس طرح سے ہیں تو اپنے آپ کو بدلیں تاکہ آپ اچھے ہو جائیں. ابھی ہم شروع کرتے ہیں سوال و جواب کا سلسلہ. اگلا سوال کیا عائشہ نے کوئٹہ سے، شادی پسند کی ہوگی یا نہیں اور کامیاب رہے گی یا نہیں؟ آپ کی شادی انشاءاللہ العزیز کامیاب رہے گی اور پسند کی ہونے کے چانس نہیں ہیں. اس کے بعد سوال کیا ہے امجد نے لاہور سے، 7 سال سے نوکری ڈھونڈ رہا ہوں، پڑھا لکھا بھی ہوں مگر نوکری نہیں مل رہی. پیارے دوست، آپ کاروبار کرو، آپ کوئی بھی پبلک ڈیلنگ کا کام کرو، اس میں آپ بہت کامیاب ہوگے. نوکری میں کوئی بہتر چانس آپ کے نظر نہیں آتے. اس کے بعد سوال کیا علی نے دبئی سے، حالات کب بہتر ہوں گے؟ آپ کے حالات انشاءاللہ ہو سکتا ہے 2022 میں بہت زیادہ اچھے ہو جائیں. اس کے بعد سوال کیا ہے محمد عرفان نے ٹوبہ ٹیک سنگھ سے، قسمت کیسی ہے اور شادی کب ہوگی؟ قسمت آپ کی نہ زیادہ اچھی ہے نہ بری، درمیانی قسمت کی لکیر ہے اور شادی آپ کی 2022 کے آغاز میں ہونے کے چانس ہیں. اگلا سوال کیا ہے عمار حسین نے چنیوٹ سے، فیملی سمیت کینیڈا جانا چاہتا ہوں، کیا چلا جاؤں گا؟ بالکل کوشش کریں، آپ جا سکتے ہیں. آپ کے ہاتھ میں ٹریول کی لکیریں تو موجود ہیں، اور ایک نہیں کہ 5-6 لکیریں ہیں. اس کے بعد سوال کیا ہے سریبا خالد نے لاہور سے، دولت کب ملے گی؟ دولت ملے گی نہیں، دولت کے لیے آپ کو تھوڑی کوشش کرنا پڑے گی، اس کے بعد پھر کامیابی کے چانس بنیں گے. اگلا سوال کیا ہے محسن نے فیصل آباد سے، مستقبل میں کامیابی ملے گی یا نہیں؟ انشاءاللہ کوشش جاری رکھیں، آنے والا وقت آپ کے لیے اچھا ہوگا. اگلا سوال کیا ہے سلیمان نے دلن بنگلہ سے، مستقبل کے بارے میں کچھ بتائیں. مستقبل آپ کا بہت اچھا ہے، آپ کی زندگی میں سمجھو کہ بہت بڑی کامیابی کے آثار ہیں، لیکن سخت محنت کے بعد. اس کے بعد سوال کیا ہے زہیب نوید نے گگر سے، مالی حالات کب ٹھیک ہوں گے؟ مالی حالات آپ کے 2024 کے بعد اچھے ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. اگلا سوال کیا انم شہزادی نے جناب نگر سے، باہر ملک کب جاؤں گی؟ آپ کوشش کریں آج ہی چلی جائیں، یہ سال آپ کے لیے بہت اچھا ہے، اگر آپ جا سکتی ہیں تو چلی جائیں. یہ سفر بھی ہیں آپ کے ہاتھ میں اور کامیابی بھی اور پوزیشن بھی اچھی ہے. اگلا سوال کیا ہے سعید رضی حیدر نے کراچی سے، دوسری شادی کے بعد حالات سیٹ ہوں گے یا ایسے ہی رہیں گے؟ اللہ کے فضل سے حالات آپ کے پہلے بھی اچھے تھے اور ابھی مزید زیادہ اچھے ہوں گے. وقتی پرابلم آپ کو ہے اور یہ 2 سے 2.5 سال کی پرابلم تھی، لیکن وہ وقت آپ کا گزر چکا. اس کے بعد سوال کیا ہے رمیز نے کشمیر سے، قسمت میں کامیابی ہے اور دولت کب آئے گی؟ دولت آنے کے لیے آپ کو تھوڑی کوشش کرنا پڑے گی، اس کے بعد انشاءاللہ دولت بھی آئے گی اور کامیابی بھی ملے گی، لیکن 2021 کے بعد. اگلا سوال کیا ہے جویریہ نے کراچی سے، شادی کب ہوگی، لو ہوگی یا ارینج ہوگی؟ شادی کب ہوگی، لو میرج ہوگی یا ارینج میں؟ جویریہ آپ کی شادی شاید کہ میں آپ کو پہلے بھی کئی بار بتا چکا ہوں، مجھے تو وہی لگتا ہو سکتا ہے آپ وہ نہ ہوں. شادی آپ کی ارینج میرج ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی. اس کے بعد سوال کیا محمد علی نے لاہور سے، شادی کب ہوگی، لو ہوگی یا ارینج؟ آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی اور انشاءاللہ کامیاب رہے گی. اس کے بعد سوال کیا محمد فصیح اللہ نے بنگلور سے، والد صاحب کا انتقال ہوا، ساری جائیداد بڑی اماں کے نام دھوکے سے ہو گئی، اس جائیداد میں سے ہمیں ہمارا حصہ ملے گا یا نہیں؟ انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی، کوشش جاری رکھیں، تھوڑی کوشش کرنی پڑے گی، انشاءاللہ کامیابی ملے گی. اس کے بعد سوال کیا نائلہ نے غزنی سے، شادی اپنوں میں ہوگی یا غیروں میں؟ آپ کی شادی غیروں میں ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی. اس کے بعد سوال کیا مسلم رشید نے
ظفر وال سے کاروبار کب اچھا ہوگا، دولت کب آئے گی؟ پیارے دوست، آپ کی قسمت اللہ کے فضل سے اچھی ہے۔ بہرحال آپ کوشش کریں گے تو آپ کو کامیابی ملے گی، اور کوشش کریں، یہ 5 سال آپ کے لیے بہت زیادہ بہتر ہیں۔ اگلا سوال کیا ہے اکرام صاحب نے میاں والی سے، مالی حالات کب ٹھیک ہوں گے؟ پیارے دوست اکرام صاحب، آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر اللہ کے فضل سے بہت اچھی ہے، اور اسی 2020 کے 12ویں ماہ سے آپ کے حالات انشاءاللہ اچھے ہونا شروع ہوں گے، اور 4 یا 5 سال اللہ کے فضل سے بہت اچھے رہیں گے۔ اگلا سوال کیا ہے اقرا نے راولہ کوٹ سے، کہ دولت کب آئے گی؟ دیکھیں اقرا صاحبہ، آپ کے ہاتھ میں دماغ کی اور زندگی کی لکیریں الگ الگ ہو کے شروع ہو رہی ہیں۔ آپ کے پاس دولت آ بھی جائے گی، اس کے باوجود بھی آپ محنت اور کوشش کرو گے، یا نوکری کرو گے، کام کرو گے تو کامیابی ملے گی، کیونکہ آپ کے ہاتھ کی جو لکیریں ہیں اس کے حساب سے ایسے جو افراد ہوتے ہیں یا خواتین ہوتی ہیں، وہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا پسند نہیں کرتی، اور اپنی محنت سے کما کے اپنی زندگی گزارنا چاہتی ہے، اور انشاءاللہ آپ اپنی محنت سے زندگی گزارو گے، محنت کرتی رہو، آپ کامیاب ہوگی۔ یہ تھے ہمارے آج کے پروگرام، اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، اللہ حافظ۔